امریکی ریاست میریلینڈ میں اخبار کے دفتر پر فائرنگ، 5 افراد ہلاک، کئی زخمی۔ واقعہ اناپولس شہر میں پیش آیا۔ پولیس نے سفید فام حملہ آور کو گرفتار کر لیا۔ متعدد زخمیوں کی حالت تشویشناک۔ حسن نواز اور حسین نواز کو برطانیہ سے واپس لانے کے لیے وزارت داخلہ کو خط لکھنے کی منظوری دے دی۔ چیئرمین نیب جاوید اقبال کا کہنا ہے کہ قانون سے کوئی بالاتر نہیں، ملک کی لوٹی گئی دولت ہر صورت واپس لائیں گے، کوئی سیاسی مقاصد نہیں، کسی پارٹی کو ٹارگٹ نہیں کیا جا رہا۔ سندھ کی بڑی سیاسی شخصیت کے فرنٹ مین انور مجید کا اربوں روپے منی لانڈرنگ کا سکینڈل۔ 29 بے نامی اکاؤنٹس کے ذریعے اربوں روپے کی غیر قانونی ٹرانزیکشنز کی گئی۔ پروگرام مقابل میں اینکر پرسن روف کلاسرا کا انکشاف۔ سکینڈل میں ملوث ملک ریاض کے داماد زین ملک سے ایف آئی اے کی لاہور ایئرپورٹ پر 4 گھنٹے پوچھ گچھ۔ ایف آئی اے میں تقرریوں اور تبادلوں کی سفارش، نئے ناموں کی فہرست 92 نیوز نے حاصل کر لی۔ ایف آئی اے کے 4 صوبائی ڈائریکٹرز تبدیل کرنے کی سفارش، ڈی جی ایف آئی اے نے سفارشات الیکشن کمیشن کو ارسال کر دی۔ ڈائریکٹر ایف آئی اے منیر شیخ کو تبدیل کر کے ڈائریکٹر بلوچستان، یونس چانڈیا کو ڈائریکٹر ایف آئی اے سندھ کی اضافی ذمہ داری مل گئی۔ پی ٹی آئی کے 2 بڑے ناموں میں ناراضی، جہانگیر ترین عمران خان سے ناراض ہو کر لندن پہنچ گئے۔ جہانگیر ترین گزشتہ شام دبئی سے لندن پہنچے، بیٹے نے ہیتھرو ایئرپورٹ پر ریسیو کیا۔ پی ٹی آئی لندن کے اہم رہنما کی جہانگیر ترین اور عمران خان میں اختلاف کی تصدیق۔ تحریک انصاف نے امیدواروں کی حتمی لسٹ جاری کر دی۔ 72 نشستوں کے لیے 244 امیدواروں کا اعلان۔ بلوچستان سے 40، خیبر پختونخوا سے 97 کھلاڑی میدان میں آئے۔ پنجاب کے بڑے مارکے کے لیے 277 امیدوار، سندھ سے 97 کھلاڑیوں کو ٹکٹ جاری کر دیا گیا۔ عمران خان قومی اسمبلی کے 5 حلقوں سے انتخاب لڑیں گے۔ پاکستان کی تقدیر کا فیصلہ 25 جولائی کو ہوگا۔ عمران خان کہتے ہیں مقابلے کے لیے کسی جماعت کو کمزور نہیں سمجھنا چاہیے۔ لاہور پنجاب کا اور پنجاب پاکستان کا فیصلہ کرے گا۔ سیاست میں مال بنانے والوں کا جنون سے مقابلہ ہے۔ ٹکٹس کی تقسیم پر احتجاج کرنے والے کارکنان نے عمران خان کی گاڑی روک لی۔ ایک شخص وزیر اعظم بننے کے لیے قبروں پر سجدے کرتا ہے۔ سعد رفیع کہتے ہیں اس کا کوئی دین ایمان نہیں۔ لاڈلے کے لیے کاٹ کر خصوصی حلقہ بنایا گیا۔ اورنج لائن بناتے ہیں تو یہ عدالت چلے جاتے ہیں۔ پشاور میں ڈینگی نے حملہ کیا تو نتھیا گلی کے پہاڑوں پر چلے گئے۔ کبھی دانیال عزیز کو ڈسکوالیفائی کیا جا رہا ہے، کہیں شاہد خاقان عباسی صاحب کو ڈسکوالیفائی کیا جا رہا ہے، قمر الاسلام کو ڈسکوالیفائی کیا جا رہا ہے۔ یہ جو کھیل کھیلا جا رہا ہے یہ پاکستان کے لیے ہمیشہ خطرناک ثابت ہوا ہے۔ نواز شریف مجھے کیوں نکالا کا رونا رونے لگے۔ کہتے ہیں مجھے نکال دیا جاتا ہے، دوسروں کو بحال کیا جاتا ہے۔ دھاندلی کی نئی تاریخ رقم کی جا رہی ہے۔ مقبول نظریہ دبانے کے خوفناک نتائج نکلیں گے۔ دانیال اور شاہد خاقان کی نااہلی سب سمجھ آ رہا ہے۔ ووٹ کو عزت دو کا نعرہ ہر گھر کا نعرہ بن چکا۔ تحریک انصاف نے پیپلز پارٹی کے رہنما منظور وٹو کے بیٹے اور بیٹی کو ٹکٹ جاری کر دیے۔ خرم جہانگیر وٹو پی پی 185 سے پی ٹی آئی کے امیدوار، روبینہ شہین وٹو پی پی 186 اوکاڑہ سے تحریک انصاف کی سیٹ پر الیکشن لڑیں گی۔ منظور وٹو کا آزاد حیثیت سے قومی اسمبلی کا الیکشن لڑنے کا اعلان۔ مسلم لیگ نون بوکھلاہٹ کا شکار، امیدواروں کے حلقے بار بار تبدیل۔ مسلم لیگ نون نے این اے 125 کا ٹکٹ وحید عالم کو جاری کر دیا۔ اس سے قبل مریم نواز کو اس حلقے سے ٹکٹ دیا گیا تھا۔ این اے 133 سے پرویز ملک کو ٹکٹ مل گیا، نوٹیفیکیشن جاری۔ پیپلز
पीपल्स पार्टी ने भुट्टो का नारा बदल दिया। बिलावल भुट्टो का रोटी कपड़ा और मकान की जगह भूख मिटाओ प्रोग्राम का ऐलान। कहा पाकिस्तान मजीद मकरूज, सिफारती सतह पर तन्हा हो गया। दुनिया से ताल्लुकात बेहतर बनाएंगे। कौमी खजाने से फायदा उठाने वालों का बिला तफरीक एहतसाब होना चाहिए। तमाम इदारों को हुदूद में रहकर काम करना चाहिए। बीबी का वादा निभाना है, पाकिस्तान बचाना है, नया नारा सामने आ गया। कराची को हलवे की तरह नहीं खाने देंगे, एमक्यूएम रहनुमा फारूक सत्तार की धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहते हैं आमिर खान से मिलकर इंतखाबी मुहिम चलाएंगे। बोले इलेक्शन से रुखसत की दरख्वास्त की है। मोबाइल कार्ड पर कोई टैक्स कटौती ना करने का हुक्म। सुप्रीम कोर्ट के हतमी फैसले तक इंतजार किया जाए। एफबीआर टेलीकॉम कंपनीज को एतमाद में ले हुकूमत की हदायत। एफबीआर और टेलीकॉम कंपनीज का इजलास बगैर किसी फैसले के खत्म। जल्द एलामिया जारी होगा। सुप्रीम कोर्ट का तफसीली फैसला आने के बाद टैक्सों की एडजस्टमेंट की जाएगी। कराची के इलाके नाजिमाबाद में ट्रॉलर रिक्शे और मोटरसाइकिल में टक्कर। मोटरसाइकिल सवार फरीदा नामी खातून जा बहक, बच्ची समेत दो अफराद जख्मी। उधर शाहराए फैसल पर मोटरसाइकिल और रिक्शे में टक्कर, दो अफराद जख्मी। लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में कहीं हल्की कहीं तेज बारिश। उकाड़ा साहिवाल समेत पंजाब के कई शहरों में अब्रे करम ने मौसम सुहाना कर दिया।